बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाची से नादर ब्लोच कोट फार्म डेरा गादी खान से। तो बेसिकली इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की खूबसूरत ब्रीड ओरिजिनल कामोरी पटेरी ब्रीड की बकरियां दिखाने जा रहा हूँ। और ये टोटल कितने नाग हैं, ये दांतों में कैसी हैं और इसमें मेल कितने फीमेल कितने, ये पूरी मालूमात आपको इसी वीडियो में मिलेगी। गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, स्किप नहीं करना, लाइक शेयर फॉलो दिल खोल के करते जाएं। मैं आज आपको बहुत बड़ी हस्ती से मिलवाऊंगा, भतीजे अपने यासिन से, जो इनके ओनर हैं, जो इनकी केयर करते हैं और इनको अल्हम्दुलिल्लाह ये कितने बकरियों की केयर कर सकते हैं और कितने मैंने इनके पास बकरियां रखवाई हुई हैं और कौन कौन सी ब्रीड को ये ज़्यादा पसंद करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह किस ब्रीड की ये यानी कि शौक़ रखते हैं, वो मेरा भतीजा यासिन भी आपको अपनी ज़बानी मैसेज देगा। बहुत टैलेंट है भतीजे मेरे यासिन में, आपने देखना है इंशाअल्लाह, जाना कहीं पे नहीं है। लाइक शेयर फॉलो वाला बटन जो आपने ऑन रखना है और कमेंट में आप दोस्तों ने अपनी राय भी देनी है कि किस कंट्री की शहर से आप हमारी वीडियो को वॉच कर रहे हैं। गब्बन तैयार में बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको फ्रंट कैमरे से दिखा रहा हूँ, मैं आपको बाइक कैमरे से ले जाऊँगा इंशाल्लाह, एक एक पीस करके दिखाऊँगा। तो मेरे आज गले का भी थोड़ा सा मसला था, तो जिसकी वजह से फिर भी हमने जो है वो आपको शौक़ कराना है, रोज़ नए लाड दिखाने हैं, रोज़ नई ऑफरें हमने आप तक शेयर करनी है। और जैसे कि आपको पता है एक खसूसी पैकेज मैं देता हूँ हर जुम्मे वाले दिन, और जो मेरे दोस्त साहब आप मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, सब मेरे फ़ैन, सब मेरे भाइयों को जहाँ से भी मेरी आवाज़ आप सुन रहे हैं, सबसे पहले आज आप दोस्तों को जुम्मे का ये नेक दिन आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज जुम्मा ऑफ़र दी जाएगी, प्राइस माकूल होगी, चीज़ आपके सामने है, हम आपको शौक़ कराएंगे। आपको अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कुछ इस वीडियो में सीखने में मिलेगा मेरे दोस्तों। हम आपको इनकी खुराक के मुताल्लिक़ भी गाइड करेंगे। मेरा भतीजा यासिन आपको अपनी ज़बानी मैसेज देगा और अल्हम्दुलिल्लाह जो इनके ओनर हैं, जो इनकी केयर कर रहे हैं, जो इन्हें यानी कि पट्ठा पानी डालते हैं, वो मेरा भतीजा यासिन। उसकी एज क्या है, बच्चा है, 50 बकरी की केयर करता है, 50 बकरी का अल्हम्दुलिल्लाह। यानी अगर मैं 50 बकरी भी इनके पास रखवा दूं तो मुझे किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं होती। ये मेरा भतीजा है, ये 7 साल इसकी एज थी, ये बदबख्ती थी इसकी कि ये स्कूल नहीं गया, जिसकी वजह से इसे बकरी उमूम का शौक़ था। तो 1-2 जमातें पढ़ा, उसके बाद ये यानी कि स्कूल नहीं गया, तो इसको बकरियों का शौक़ था। तो मैंने उसी से आज इसकी उम्र जो है अल्हम्दुलिल्लाह 11-12 साल है, ये 5-6 साल की सर्विस है। मैंने हकीकत कह रहा हूँ कि मैं 50 बकरी भी इसके पास रखवाऊँ तो मुझे एक चुवाने की भी टेंशन नहीं होती। यानी कि ये खुद केयर करता है, ये खुद संभालता है, खुद पट्ठा पानी डालता है और इनके बच्चे संभालने में बहुत कुछ ये अल्हम्दुलिल्लाह एक मास्टर माइंड है। मैं आपको ले चलता हूँ बाइक कैमरे से, जाना कहीं पर नहीं है। लाइक शेयर फॉलो दिल खोल के कर दीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़ कर रहिएगा, हम आपको मायूस नहीं करेंगे इंशाल्लाह। देखिएगा भाई कैमरे से माशाल्लाह ये नज़ारे, ये मनाजिर आपको नादर ब्लोच कोट फार्म की तरफ से दिखाए जा रहे हैं मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान ने दुनिया की खूबसूरत ब्रीड, अगर ये ब्रीड आप सिंध से इसका रेट वगैरह पता करेंगे तो वहाँ पे 2.5, 3, 7 लाख लोग डिमांडें करते हैं। कोई 7, कोई 5, कोई 1.5, कोई लाख या 80-70 हज़ार नहीं है। आज डिमांड वो है कि आपको एकदम मज़ा आ जाएगा। इसी प्राइस मैं अब तक शेयर करने जा रहा हूँ। गब्बन तैयार बकरियाँ टोटल 26 नाग हैं। एक ब्रीडर है, ब्रीडर भी मेरा यासिन भतीजा आपको दिखाएगा और एक एक बकरी का हवाना, एक एक बकरी करके हम आपको दिखाएंगे। यासिन अबू जाने दे, वहाँ पे जाने दे। मेरे प्यारे दोस्तों, ये ब्रीड साल में 2 सुआ देती है और हर सुआ में ये 3 से लेकर 5 बच्चे एक सुआ में देने वाली ये ब्रीड है। मेरा असूल है, जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ, जब भी वीडियो आप तक शेयर करता हूँ, जानवर एक तो भूखा रखता हूँ, ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज़ आपको दिखाता हूँ। तो मेरे दोस्तों, नई नौजवान यंग बकरियाँ, ये दांतों में सारी की सारी इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 4 दांत में, पहला दूसरा सुआ में गब्बन तैयार में है। और जिस भाई को ये पूरा सेट, ये पूरा लाट चाहिए, एक बकरा 25 बकरियाँ, टोटल 26 नाग हैं।
اگر لائف میں وزن کی بات کی جائے گبن تیار ہیں, یہ 4-4.5 مہینے کی گبن تیار ہے ماشاءاللہ. اگر ان کا لائف میں وزن کی بات کی جائے تو 80, 100, 120 کے جی تک ان کا لائف میں وزن ہے. یہ سارے 3, 3.5, 4 منتھ کی الحمدللہ پریگننٹ ہے, یعنی 3, 3.5, 4, 4.5 منتھ کی پریگننٹ گبن تیار میں ماشاءاللہ. ہوا نے دیکھیے گا میرے پیارے دوستو, بچے دینے کے بالکل قریب ہیں. بچے زیادہ دیتی ہے, دودھ زیادہ دیتی ہے, سوا زیادہ دیتی ہے. پاکستان دنیا کی کامیاب بریڈ ہے. سردی علاقے, گرم علاقے, جہاں پہ آپ رکھنا چاہیں وہاں پہ پلیں گی. جیسی خوراک, جیسے چارہ وغیرہ ڈالیں گے یہ وہ کھائیں گی. میں اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیز آپ کو دکھا رہا ہوں. میرے پیارے دوستو, جس بھائی کو چاہیے نمبروں پہ رابطہ کر کے جلد نادر بسکٹ فارم پہ تشریف فرمائیں. تو میرے بھتیجے کی آپ زبان سنیے گا الحمدللہ, وہ تھوڑا آپ کو گائیڈ کرے گا کتنے بکریوں کو الحمدللہ کیئر کر سکتا ہے اور کتنے بکریاں رکھتا ہے اور کون سی بریڈ کو یہ زیادہ پسند کرتا ہے. یہ میرا بھتیجا یاسین آپ کو میسج دے گا. ابو بکرا بھی دکھائیں چاچو لوگوں کو, اور ساتھ خوراک کے متعلق بھی بتائیں چاچو کو کیا خوراک دے رہے ہیں. آرام سے. اس کا لاڈلا ہے یہ بکرا ماشاءاللہ. اس کا بکرے کا کلر اور کوالٹی چیک کریں. اگر سندھ میں چلے جائیں تو یہ 5 لاکھ کا بکرا ہے. ابو السلام علیکم. السلام علیکم. ابو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی ابو, یہ ٹوٹل کتنا بکرے ہیں پیا؟ 5 بکران 26 لیلا ہے. 26 نمبر تے لیلا ہے. ابو انہیں دی قیمت کیا دسوں؟ قیمت اور بالکل سستی قیمت میں وافر دینا. کتنا ابو؟ بکریوں کی ادھر لے ہیں, اور بکریاں تھوڑا جندر کی طرف چلی گئی ہے. تو مزید میرا بھتیجا یاسین جو ہے آپ کو گائیڈ کرے گا. آج یاسین میرا بھتیجا آپ تک پرائس شیئر کرے گا. جو پرائس آپ تک شیئر کرے گا, جو قیمت آپ تک شیئر کرے گا وہ حق ساتھ پہ مبنی ہوگی. الحمدللہ نادر بسکٹ فارم ایک نام ہی کافی ہے. کلر کوالٹی چیک کریے گا. گبن تیار میں آپ پرائس سنیں میرے بھتیجے یاسین کی زبانی. آپ کو 10 چاہیے, آپ کو 5 چاہیے, پورا سیٹ چاہیے, پرائس ایک ہوگی. اگر اس میں سے 2, 4 ایک بھی مختلف چاہیے تو ریٹ بھی ڈیفرنس ہوگا, پرائس بھی یعنی ڈیفرنس ہوگی. ابو ادھر ہے یاسین ابو, اور میرا بھتیجا آپ کو تھوڑا گائیڈ کرے گا. اجو ابو نے قیمت راس رہی قیمت 38,000 ایک ناگی. بکرا بھی ساتھ ہوگا, ساتھ ایک بکرا بھی ہوگا. 38,000 فی ناگ کے حساب سے. جس بھائی کو بھی یہ لاٹ چاہیے ہم سے ضرور رابطہ کریں, اور انشاءاللہ لوکیشن سیدھی سی ہے, آپ گوگل میپ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں. ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبان سمجھا دیتا ہوں کہ میرے فارم پہ آنے کے لیے میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس ویو نادر بلوچ کوٹ فارم ہے. الحمدللہ پورے پاکستان سے, جیسے آپ کو پتہ ہے نادر بسکٹ فارم پہ دوست آتے ہیں, آپ بھی آنا چاہتے ہیں ویلکم ایزی ہو گئے اور کھلے دل سے ہیں. ابو یاسین انہیں کو خوراک دیتا ہے کیا دینا پہ چاچو؟ پوری چوکر جنتر. اچھا اندے بعد چھیڑتے یہ گھا کھندن جنتر وغیرہ دینا نہیں ابو؟ کائیں نہ چھیڑ دے بعد توری چوکر دیں. توڑی چوکر دینا نہیں, گندم وغیرہ دینا نہیں ابو؟ جی فجنا. اچھا ایک بکری کا خرچہ کتنا آویں ابو؟ 200 روپیہ. یہ گبن کتنے مہینے جان؟ 4 مہینے گبھانن. اچھا ماشاءاللہ. ابو تری کتنا عرصہ تھی کہ بکریاں پلیں 6 سال. 6 سال تھی کہ ماشاءاللہ. کون سی نسل کو آپ زیادہ پسند کرتے ہو؟ سندھ میں نہیں نسل گلابی کو, کموری کو, کون سی نسل زیادہ پسند آپ کرتے ہو؟ کموری. پہلے تو گلابی جو آپ نے رکھی ہوئی تھی چاچو کو پتہ ہے نا, گلابی بھی ابھی سیل کر دی ہے جی ماشاءاللہ. اچھا ان کا کیا ریٹ لگا ہے ہم؟ 38,000. جیسے کہ میرے بھتیجے نے آپ کو الحمدللہ پرائز بتائی ہے 38,000 ناگ کے حساب سے, اور کارگو اویلیبل ہے. جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے کارگو سروس اویلیبل ہے. اب اسے ٹوکن وغیرہ کریں, یہ لاٹ جو آپ اپنے نام کریں میرے دوستو. جو بھائی خریداری کرنا چاہتا ہے VIP صاف ستھرا ہر طرح ہر عیب نگوز سے پاک بے عیب بے داغ جانور اس وقت ہم آپ کو دکھا رہے ہیں میرے دوستو. اور یہ دیکھیے گا بچے زیادہ دیتی ہے, دودھ زیادہ دیتی ہے, سوا زیادہ دیتی ہے ماشاءاللہ. یہ چیک کریں میرے پیارے دوستو ماشاءاللہ. بھائی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جی. بھائی سلیم دوست دیکھ رہے ہیں الحمدللہ. اللہ کا شکر ہے. بھتیجے نے تو الحمدللہ میسج دی ہے. بھائی سلیم آپ کا تھوڑا سا میسج, دوست ویڈیو دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ یاسین نے تو پرائز بتائی 38,000 کے حساب سے. 25 بکریاں ایک بریڈر اور کارگو بھی ہے. ان کا کیا خرچہ ہے بھائی سلیم؟
کوئی خرچہ نہیں ہے بھائی جان چھیڑ وینے ہیں بس 150 دا بکری دا خرچہ اچھا انہیں بچے دی ایوریج کیا ہے کہ کتنا بچے دیں ایک بکری بچے دیں گے 3 4 بچے ماشاءاللہ دودھ دی ایوریج کی میں 3 لیٹر 4 لیٹر 2 ٹائم دا انہیں بچے کے لیے اضافی کتنا چوائی کر سکتے ہیں ہم 1.5 لیٹر ایک ٹائم دا جی 1.5 سے 2 لیٹر چوائی بھی ہو سکتی ہے اور بریڈر جو ہے وہ با کمال اور لاجواب ہے سندھ میں چلے جائیں ایسی بکری آپ کو 1.5 لاکھ میں بھی نہیں ملے گی یہ ہماری آفریں ہیں یہ جمعہ پیکیج ہے خصوصی پیکیج ہے جس بھائی کو چاہیے سفر سے فائدہ اٹھائیں اور جلد ہم ہی سے رابطہ کریں فی الفور میں آپ دوست سے اجازت تو ملتا ہوں جلد اگلی ویڈیو میں اس وقت دیجیے اپنا خیال رکھے گا دعا میں یاد رکھے اوکے اللہ حافظ